जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इस व्लॉग में दो ख़बरों पे बात करनी है। एक ख़बर तो बड़ी ट्रेजिक है और वो मौलाना तारिक जमील के साहबज़ादे की ख़ुदकुशी का वाक़या। उसकी मज़ीद कुछ तफ़सीलात सामने आई हैं और वो ये कि उस बच्चे को अल्लाह ताला उसकी मग़फ़िरत फ़रमाए, उसको बंदूक किसने पकड़ाई, उसने बच्चे ने बंदूक पे मांगने पर इसरार क्यों किया। 2 दिन पहले अपने कज़न एहतशाम से क्या बात की, जो बंदूक पकड़ाने वाला शख्स था उसका इस बच्चे से क्या ताल्लुक़ था, क्या रिश्ता था। बड़ी तकलीफ़ दह डिटेल्स हैं, ये आपको हमने बतानी है इस व्लॉग में। लेकिन सिर्फ यही नहीं, इसके अलावा एक और ख़बर है और वो ख़बर है जो कि इस वक्त सोशल मीडिया पे बड़ी हिट हो रही है। वो जो थे ना रावलपिंडी के फ़र्जंद शेख रशीद साहब, जो हर जगह बढ़ के मारते थे, जला दो, गिरा दो, तबाह कर दो। उनका एक मादरत ख़ाहाना बयान आया है जिसमें उन्होंने बताया है कि उन्होंने एक चिल्ला काटा है, उस चिल्ले से उनका 30 किलो वेट कम हुआ है और उसके बाद से उन्होंने ये फ़ैसला किया कि जनाब जो 9 मई वाला प्रोग्राम था वो एक, जो अब मैं उनके अल्फाज दोहरा रहा हूँ, मैं इस तरह के लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करता। 9 मई वाला प्रोग्राम एक लानती प्रोग्राम था और उस प्रोग्राम को करने वाले सारे किरदार लानती थे। साथ ही साथ उन्होंने जो है ज़िक्र किया जनरल आसिम मुनीर का, उनकी शान में ज़मीन आसमान के क़लाबे मिलाए। जनरल नदीम अंजुम के हवाले से भी बेतहाशा मोहब्बत का पैगाम दिया। ये शेख साहब ने यू टर्न क्यों मारा, कैसे मारा और ये लानती प्रोग्राम की तफसीलात कैसे वो आवाम तक पहुँचाने लगे, इसके बारे में भी बात होगी। पहले ज़रा वो तकलीफ़ दह बात है लेकिन वो बात कर लें। आसिम जमील मौलाना तारिक जमील के मंझले साहबज़ादे थे जिन्होंने ख़ुदकुशी की। बड़ा अफसोसनाक वाक़या है किसी बाप के लिए, इससे बड़ी ट्रेजेडी क्या हो सकती है। अच्छा, जो बड़े बेटे मौलाना मोहम्मद यूसुफ़ हैं वो कारोबार करते हैं ज़मीनों वगैरह का, छोटे बेटे जो हैं वो मुल्क से बाहर होते हैं। ये मंझले बेटे हैं और आसिम जमील इनका नाम है। इनके गार्ड हैं मोहम्मद उमैर और ये इनके रिश्तेदार भी हैं, बचपन के साथी भी हैं। और ये मौलाना तारिक जमील के गार्ड नहीं हैं, ये आसिम जमील के, यानी उनके जो मंझले बेटे जिसने ख़ुदकुशी की उसके गार्ड हैं और ये हर जगह साए की तरह उनके साथ होते हैं। जिस वक्त ये वाक़या, जिस वक्त ये सानहा पेश आया, आसिम जमील जो हैं जिन्होंने ख़ुदकुशी की वो जिम में थे, एक्सरसाइज वगैरह कर रहे थे। इसका मतलब है कि बिल्कुल ठीक थे। लेकिन एक्सरसाइज के बाद उन्होंने गार्ड से कहा कि मुझे ज़रा अपना बंदूक दो। गार्ड ने वो जो रिवॉल्वर था या बंदूक थी उसका चैम्बर निकाल के, जिसमें गोलियां होती हैं, वो निकाल के बंदूक उन्हें दे दी। इस पे आसिम जमील ने कहा कि इसमें एक गोली डाल के दिखाओ। उसने गोली डाली, साथ ही आसिम जमील ने वो रिवॉल्वर पकड़ा और फायर कर लिया और जिससे उनका इंतकाल हो गया। ये उसका था। उस गार्ड को नहीं देनी चाहिए थी बंदूक, लेकिन ज़ाहिर है वो एक तरह से मालिक का रिश्ता था ना, तो वो इनकार नहीं कर सकते होंगे। आसिम जमील जो हैं जिन्होंने ख़ुदकुशी की, एक तो ये है कि ये ख़बर लम्हों में पूरी दुनिया में पहुंची है। तमाम लोगों ने, पाकिस्तान में मौलाना फजलुर रहमान हो, मोहतरमा मरीम नवाज़ हों, आसिफ ज़रदारी हों, नवाज़ शरीफ साहब हों, शहबाज शरीफ साहब हों, सब ने फ़ौरी तौर पर जो है वो ताज़ियत की, अफसोस का इज़हार किया। करना ही चाहिए। देखिए, आप मौलाना तारिक जमील के हो सकता है ख़यालात से इत्तफ़ाक़ ना करते हों, लेकिन इस वक्त जो है ना वो ये लम्हा गम का लम्हा होता है, दिलजोई का लम्हा होता है। तो इस वक्त उन्हें उनकी दिलजोई करनी चाहिए थी और की सारे पाकिस्तान ने। अच्छा, इस बच्चे के साथ कुछ प्रॉब्लम था बचपन से, साइकोलॉजिकल इशू था। अच्छा, हमारी ज़ुबान में आम तौर पे उसे डिप्रेशन कहा जाता है और हम इसको कोई तवज्जो नहीं देते। ख़वातीन शिकायत करती हैं कि उन्हें डिप्रेशन है, मर्द हज़रात शिकायत करते हैं। तो ये बड़ी सीरियस क्लिनिकल बीमारी है। इसको इस तरह नहीं कह देना चाहिए कि डिप्रेशन है और कुछ भी नहीं होता, वो जो है
چلو جی کھانا کھا لیتے ہیں، اسے ڈپریشن دور ہو جائے گا. اس کے لیے آپ کو ماہرین سے مشورہ کرنا چاہیے، ڈاکٹروں سے مشورہ کرنا چاہیے. اچھا، اور اس کے علامات بڑھتی رہتی ہیں. تو یہ جو ذہنی امراض ہیں یہ بڑے خوفناک ہوتے ہیں. اس میں جو مریض مبتلا ہوتے ہیں، لوگوں کو بعض کا شک پڑتا ہے کہ یہ ڈرامہ کر رہے ہیں، دھوکہ دے رہے ہیں، ابھی تو ٹھیک تھے، ابھی کیا ہو گیا. تو وہ مختلف قسم کی سچویشن میں ہوتی ہے. اس کا علاج ہونا اور اس مرض کو سنجیدگی سے لینا بہت ضروری ہے. مولانا طارق جمیل کے جو بیٹے عاصم جمیل تھے، ان کو ڈپریشن کا مرض تھا. اچھا، ان کا ڈپریشن ایک خاص سٹیج سے آگے نکل گیا تھا. ان کا علاج ہو رہا تھا. ظاہر ہے مولانا طارق جمیل کے بیٹے تھے، علاج ان کا بڑے اچھے لیول پر ہونا تھا. اس علاج میں ان کو شاکس دیے جاتے تھے، اور وہ شاکس جو ہے نا انہیں خوف زدہ کرتے تھے. عاصم جمیل کو وہ اس سے ڈر جاتے تھے اور وہ نہیں کروانا چاہتے تھے. بلکہ 2 دن پہلے خودکشی سے انہوں نے یہ اپنے کزن احتشام اس کا نام ہے، اس سے بات کرتے ہوئے کہا کہ میں اب زندہ نہیں رہنا چاہتا. یہ ان کی ذہنی کیفیت تھی اس وقت کی، اور بہت ہی تکلیف دہ صورتحال ہے. جس وقت یہ واقعہ ہوا اس وقت گھر میں کوئی موجود نہیں تھا. تو ظاہر ہے اب گھر سے دور ہوں تو ٹریجڈی میں اضافہ ہو جاتا ہے. تو مولانا طارق جمیل کا کو بھی پہنچے، اور جوان بیٹے کا لاشا اٹھانا آسان کام نہیں تھا، بہت تکلیف دہ بات تھی. اور تلمبہ وہ جگہ ہے جہاں پہ جنازہ ہوا. یہ ساری تفصیلات ہمارے رپورٹر وی نیوز کے عارف ملک صاحب نے دی، اور بڑی تفصیل سے یہ رپورٹ کی ہے. اور بس اس میں دعا ہی ہو سکتی ہے. دوسرا کوشش یہ ہو سکتی ہے کہ اس میں افواہیں یا لوگ جو مسالے لگا کر ایگزیجریٹ کر کے چیزیں کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اس سے اجتناب کیا جائے، فیکٹس پر بات کی جائے. کسی قسم کی اس میں مرچ مسالہ لگانے کی، سٹوری کریٹ کرنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے. بس یہ ایک انہونی تھی، ایک صدمہ تھا جو اس خاندان کو دیکھنا پڑا، وہ انہوں نے دیکھ لیا. اور اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات آسان کرے، انہیں صبر جمیل عطا کرے. اب دوسری سٹوری کی طرف چلتے ہیں. شیخ رشید صاحب فرزند راول پنڈی، وہ جو شیر کے بچے بنے ہوئے تھے، وہ اچانک کچھ اور ہی ہو گئے. کچھ عرصہ وہ غائب رہے ہیں، اور بقول ان کے وہ چلہ کاٹ رہے تھے. تو وہ شیخ چلی سے شیخ چلہ بن گئے، اور اس کے بعد آ کے ان کی ٹون بدل گئی. لوگ کہتے ہیں سافٹ ویئر اپ ڈیٹ ہو گیا. کچھ نے کہا سافٹ ویئر کے ساتھ ونڈوز بھی اپ ڈیٹ ہو گئی ہے، لیپ ٹاپ ہی نیا آ گیا ہے شیخ صاحب کا. اور جس طرح کی باتیں وہ کر رہے تھے تھوڑے دنوں پہلے کوئی بھی نہیں کر رہا تھا. اور انہوں نے جنرل عاصم منیر، جنرل ندیم انجم کے بارے میں بڑے شاندار الفاظ کہے. اور تھوڑے عرصے پہلے وہ عمران خان کے حق میں وہ تقاریر کیا کرتے تھے جس کی مثال نہیں ہوتی تھی، جو بڑی زبردست تقاریر ہوتی تھی. اور وہ کہتے تھے کہ وہ ہر قوت سے ٹکرا جائیں گے. لیکن جب کوئی قوت امکان ہے ان سے ٹکرائی تو پھر اس کے بعد وہ زیادہ دیر قائم نہیں رہ سکے. اور اس کے بعد انہوں نے اپنی زندگی کا سب سے بڑا یو ٹرن لیا ہے. حالانکہ ان کی زندگی، ان کی سیاست تعبیر ہی یو ٹرن سے رہی ہے. اور لیکن جس طرح انہوں نے 9 مئی کو اور 9 مئی کے کرداروں کو پکارا، یعنی انہیں لانتی لوگ اور لانتی پروگرام کہا، تو یہ تو شیخ صاحب سے بالکل توقع نہیں تھی. شیخ صاحب تو عمران خان کی محبت میں گوڈے گوڈے ڈوبے ہوئے تھے. اور خان صاحب جو ہے نا وہ بار بار یہی کہتے تھے کہ میں کچھ بھی ہو جائے عمران خان کو نہیں چھوڑوں گا. لیکن جو ہے آج انہوں نے نہ صرف چھوڑ دیا بلکہ گالیوں کی بھی اچھاڑ کی. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ لال حویلی کے دروازے، جو لال حویلی جو مکفل کر دی گئی تھی، اوقاف کا محکمہ آ گیا تھا، کوئی آثار قدیمہ والے آ گئے تھے، شیخ رشید پہ کوئی پرچہ ہو گیا تھا، وہ سارے پرچے شرچے صاف ہوتے گئے. اور شیخ رشید صاحب جناب باعزت طور پر بری ہو کر اور سنا لال حویلی میں داخل بھی ہو گئے، دروازے بھی کھل گئے. تو اس سے یوں لگتا ہے اگر یہ ٹون، یہ مینرزم جاری رہا تو شیخ رشید صاحب الیکشن میں حصہ بھی لیں گے اور الیکشن جیت بھی جائیں گے، کیونکہ ان کو جتانے والی قوتیں بڑی ہوتی ہیں. یاد ہے نا ان کی کیمپین کس نے کی تھی؟ وہ کسی پولیٹیکل ورکر نے نہیں کی تھی، ان کی کیمپین ثاقب نثار صاحب نے خود کی تھی. تو اب اگر ان کو معافی مل گئی
تو پھر ان کی کیمپین بھی کوئی اور ہی کرے گا۔ لیٹس سی کہ کیا بنتا ہے، لیکن شیخ رشید صاحب نے جس طرح کا یو ٹرن لیا ہے، اس کی ویڈیو بار بار انہیں خود ہی دکھانی ہے چاہیے، تاکہ اور ان کے پرانے بیانات ملا کے، تاکہ انہیں کچھ شرم آئے۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔